अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा मुहम्मद या हसन इब्न अली अय्युहल मुज्तबा यब्न रसूलिल्लाह। दिरिंग विलादत बा सआदत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलामिन इमामत इंगिसरिसी शर्मिंगिमाओ दि आलम पें खुदा शर चुक्सपयुत पिजक वलिजादी मुनासिबती का तू से खुजा इमाम ज़मान अरवाहुना लहुल फ़िदाई फ़ियक़पुला वदील शुक पे कयंतंग अहल बैत मुहब्बतना अरगलुक्सियों कुरियत खन मुअमिनीन मुअमिनात गंग में खिदमतंग तबरीग व तहनियत अरज़बत दिरिंचन खुजा पे याद बेशित्यानुगना तज़किरी शित्यानुगना तंग खाली मिलुस पावफरिस बस मुनासिब शेस कुरी फ़ियक़ पे फजीलतना शराफत अनु कलिमा चिग अर्ज़बायुत पाओ इंशाअल्लाह गंगमस न तंगत व दी तवाब पो गंगमस खुदायर संग मजाद पे कना कसुब्बत इंशाअल्लाह। अगरची तमाम अहल बैत अलैहिमुस्सलाम करमना जंगचन्ना बख्शिश बखन या शिपइन शक चिगमेत वलाकिन करीम अहल बैत ज़रबयुत पी दी लक़ब पो दी सिफत पो मखसूस ना फिस्पछा सोंसेत इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़ियक़ पे फरिस करीम सुअजर इंजू ज़रबना इमाम फ़ियक़ पुखरी का ना सवाल बस जो करीम चिला ज़रबत सुला ज़रबत ज़रबना कसल मुस करीम अल इब्तिदाउ बिल अतियति क़ब्ल अल मसअला एक सखी चिगियोत व एक करीम चिग करीमी मर्तबा पो गिन लयोत सखी बसंग सखी सोजर चिंजर बना मिंगा चिगिस हाजत चिगियोते दुम्बे गियोते जुंगा ची शिरगोशायोत जरे yang ci kana चल बना खुरी दे हाजत पो इजहार बस एवला दरखास्त बस ए kana चल बना खुई हाजत पो चल चिबे जो रवाबत खुई दे मुश्किलात पो फल तिकबत खुआ ची शिक शजदबत अदुल जरचिन सखी अम्मा करीम सो जरचिन इमाम इसका सलमज अल इब्तिदाउ बिल अतिया क़ब्ल अल मसअला yang ची यानुक ज़रूरत चिक दुक ज़रबयुत पाओ ख्वा एहतियाज शिक दुक ज़रबयुत पाओ तखफछाना दी आसार पो वन मना खुज दरखास्त बाबा दुल्ला चल बाबा दुल्ला खुरज दिकना युग से शुरू बायुत पो शजदे बायुत पौला दुला जरचा इन करीम करीमा सोत पर गोशमीन बीक चल बर गोशमीन दरखास्त बार गोशमीन दिरना खुरज ची बचा इन दुल्ला चलचाइन मिंगा चियनु हाजत चियोत न तो खुद हाजत पो रवाबुक मुश्किल पो फर्ल तिक बुक ज़रबयुत पी सदत अंगोचा इन दो लजरचा इन करीम इमाम हसन मुज्तबा सलामुल्लाह अलैहि फ़ियक़ पे ज़िंदगी नुंगता नमूना मन मंगो थोंचा इन कि वाक़अन व हक़ीक़तन करमी दी सिफत पुखुरियोत पी ज़ात चिगिन मिन इमाम हसन मुज्तबा फ़ियक़ पो चाम चिक फ़कीर फ़ुक़रा मिस्कीन मुस्तमिंदान ना ज़रूरत युत खन दे अफराद कुन ला क्यार बचेग मेद पा चलचेग मेद पा खुरी फ़ियक़ पुज दुन ला गुम्बले ने खोई मुश्किलात कुन न परेशानी कुन फल तिकबत पा वखोई हाजात कुन का इमाम फ़ियक़ पो थुन मछाछत पा नमूना ची अंते खिदमत लंगज अर्ज़बत कि अनस ज़रबयुत पी शख़स पुज़रत हय्यत जारियतुन लिल हसन इब्न अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम बिताक़त रैहान इमाम फ़ियक़ पुला कनीश युत पा दी कनीस पुज मंदोगी छगबी खुरे गुले दस्ते गुल चिखुरे कि दो संग बाज़ किताब मुताबिक खुद इमाम फ़ियक़ पुखुरी बाग पे अनुगना इन मपा मंदोगी चंपे खुरे ना इमाम हसन मुज्तबा फ़ियक़ पे शित्या बेअनवान हदिया क्योंस इमाम फ़ियक़ खुशहाल सा चुप पे मिंगना इमाम था चुप पे मिंगना दी मोहब्बत पो इबराज ना आश्कार बिन कनीज इन मपा दी
من دوغي جنبو كونسي إمام فيقبولا تنس دو تنگ من ينبو فقال لها إمام حسن فيقبوس كلا كسلمس أنت حرة لوجه الله لكنيز خدای فرس خدا تحت بمينا نز کرن آزاد بد خدای لمنو کرن حر این حریتنا آزادی پو دی من دوغی چقبو دی من دوغی دسته گل پنا برابر امام حسن فیقبوز کلا عطا بس حریت شزده بس راوی زرد فقلت له في ذلك چونچی تعجبان بسنا دو چی کنه یرز دلیل پو چین آخر من دوغ چیک چمپیک تانگ من یمبو دیر برابر انو کو آزاد باید پاو زربان امام اسکو سلموس ادبن الله تعالی خدا يرسن مزاد پوزنگا چنگا ادب نا تربیت تنسد دی ترپیکا کی فقالا کری فقبوس کا سلموس دو قرآن آیین وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا اگر کھنتنگا حدیق تحیت چکا تو تنگنا اگر احسان چی بسے حدیق کا تو اگر تحفے کا تو تنگنا کا تو فحیو بأحسن منها او ردوها قرآن آیت یاد او نچوکس کھنتس خواہ زدیو الزوق یادو بسن لقمو بسے امام اس کا سلم ولد نچنگا خدا سے ادب تنگ سے دی ترپے کا کہ اگر کھنتنگا حدیق تحفے تنگنا کا تو فحیو بأحسن منها دو بسن لقمو کھنتس چی بس کوئی منگنا هدیه بس کوئی منگنا بعنوان زده دی مقابل انک تنظره دی ترپی که اچنگا ادب تنسید خدا ارسم مزاد بس وکان احسن منها اعتاقها نی دی کنیز بس دی دسته گل پو دی من دوغی چمپو کھونسه ده چک تنسن دیون برابر انک خدا از اچنگا تربیت تنسید پی دی آیه شریفه پی حساب پی که دی بسن لغمو چین خورنگ خدای لمنو که آزاد باید پاوین چان دی ترپی که چنگا تربیت تنسید دیو کرام امام حسن مجتبی علیه السلام مزز دی کنیز پزنگ آزاد بز امام فقبل آثاری که نرتق فچد کنیسیز سنمز آزاد شاید پوزل چاین دیاناو بحانه بسه دیامن دوک بحانه بسه نا امام فقبل آزاد بسه تنس عزیزان کن درین ولادت با سعادت امام حسن مجتبی علیہ السلام یرنگ ننگسن یون حدیق امام فقبل کل بہترین ہدیہ چین قرآن کریم کم سے کم امسرنگ مو چنچے سرما گنگما زربین چیوت قل هو اللہ احد پر اسپسم تلاوت بس قل هو اللہ احد انگ آیج بیوت ماہ مبارک رمضان انگ آیا چیچی گنتا چھوڑے نیوت کل قرآن تلاوت باونا چوس قل هو اللہ احد چیک زربانا قرآن جبی تلاوت باونا چوس رسپسم کا تو زرنا قرآن چونیس دیکھنا دیو امام معصومی فارس کا تو حدیہ بانا کا تو دی ینگ نزلوک پو دی ڈبل پو غتا ینگ ثواب چاین گویا نشر سجبی قرآن زر باونا چوس امام فقبل حدیہ باونا چوس اگر یرنگ ننگز لوجه الله دیو رنگ نا رنگ خدای بارنگ اگر دو چوز حدیه که تو تغنه که تو عزیزان کن امام مجتبی دیانا کسل پو که خدا زنگا چنگا بہتر پو کنگا زده تونگ زره جواب تونگ زره تربیت تانست زرستان دی برابر انگا چی شزده بچاین قرآنی آیه شریفونا هدیه بسه دی بسنگ لغمو این موید پیزدیو سوچاین چاین قرآن برابر این می یا قرآن بسنگ لغمو این موید پیزدیو نتنگا سوسنگ چاین چمین مگر خود اهل بیت علیهم السلام متبا نی امام مجتبی فقبلا دیو هدیه بنکتو دیز دیو خود امام حسن کری فقبو نتنگا شزده بچاین هبا بچاین یعنی چی؟ یعنی زندگی پو یرنگ ننگی زندگی حسنی چچاین زندگی علوی چچاین دیمیگ پی کنا امام حسن مجتبی فقبو راضی یود پی یود پی دلس کن خورز ملکون وید پی دیتوز لس کن مد پنگاتی کنل دنچمین نامحرم نظر بچمین حسنی چانا دیخنے کا غیبت نا تحمد نینچمین
دی زبان پی کا خدا مرن میت پی غیبت نہ تحمد نرزن نہ دون غتی کنل دنچمین تمام اعزان جوارح کن حسنی اعزان جوارح شچین امام مجتبی تھد پیوت پی خدا تھد پیوت پی دلس کن یرانگی اعزان جوارح کن کنل دنچین خوشا بحال کسانی کی دوچوس اعزان جوارح کن امام حسن باقی ائمہ تھد پیوت پی خدا تھد پیوت پی شسن شلو انتخاب بس یوتن و خدا از خواه توفیق تنسیوتن انشاءاللہ یرنگ ننگ مشکلات منگمو پریشانی منگمو حاجات تنگو منگمو کریم اہل بیت علیہم السلام غتس توسل بس دیانا قرآن آیاو انشاءاللہ رسپسم امام فقی فرز ہدیہ بس کریم اہل بیدین حاجات تنگون مزر نسنگ امام فقبس یرنگ ننگی حاجات تنگون شزد بچائین خدایا باری لاہا بحق کریم اہل بیت غیتوس مولا امام زمان فقبو درین دی ولادت ایدی پو درنچن خجا پہ غچی ظہور تعجیل شزد وزیا اللہ